बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करम, ज़्यादा परेशानी मैदे को ख़राब कर देती है। ख़ुद को कसूरवार ठहराने से दिल कमज़ोर होता है। ज़्यादा डिप्रेशन और मायूसी से फेफड़े ख़राब हो जाते हैं। दिल में नफ़रत रखना जिगर को कमज़ोर करता है। ज़रूरत से ज़्यादा खुद पर काम का बोझ डालने से पट्टे कमज़ोर हो जाते हैं। खूबसूरती और सेहत व तंदुरुस्ती के लिए पुरसकून नींद बेहद ज़रूरी है। अगर हम नींद पूरी करेंगे तो जिस्म का दर्द, कमर दर्द और गर्दन वगैरह के दर्द से बच सकेंगे। मछली खाने से बदन के दर्दों में कुदरती तौर पर आराम मिल जाता है। खड़े होकर आटा गूंदने से कमर की तकलीफ बढ़ जाती है। इसलिए बेहतर है कि हमेशा बैठकर आटा गूंदें। मूली के नरम पत्ते खाने से पेशाब के रास्ते पथरी निकल जाती है। अगर ज़्यादा सुस्ती रहती हो और नींद ज़्यादा आती हो तो काली मिर्च के 2 दाने चबा लो। लहसुन के जवे पर शहद लगाकर खाने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा। पानी में कलवंजी उबालकर इसको पीने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। अगर मसूड़े दर्द करते हो या खून आता हो तो कच्ची गोभी खाओ, अफाका होगा। सौंफ और मिश्री को पीसकर खाने से आँख की नज़र में इजाफा हो जाएगा। पाँव के तलों पर तेल लगाकर सोने से जिंदगी भर बुढ़ापा करीब नहीं आएगा। चने की दाल पकाते वक्त अगर चने की दाल में थोड़ा सा दूध शामिल कर दिया जाए तो दाल जल्दी गल जाती है। बर्तन धोते वक्त नमक का इस्तेमाल करने से बर्तन जल्दी धुल जाते हैं। नए चावलों में अगर नमक मिलाकर रख दिया जाए तो चावलों को कीड़ा नहीं लगता। 8 घंटे से ज़्यादा सोने से दिमागी सलाहियत में कमी आ जाती है। अगर आपको छींकें आ रही हैं तो अपने अंगूठे को मुट्ठी के अंदर जोर से दबाओ, छींकें आना बंद हो जाएंगी। नीम गर्म पानी के साथ अद्वियात का इस्तेमाल करने से अद्वियात जल्दी असर करती हैं। सीने के जलन का मसला हो तो केला खा लिया करो। दिल की बीमारी का मसला हो तो सब्ज़ प्याज की चटनी बनाकर खाया करो। दूध की निस्बत दही जल्दी हजम हो जाता है और दही आंखों के इन्फेक्शन से बचाता है। जो लोग रोज़ाना सेब का रस पीते हैं उनका जिगर हमेशा के लिए ताकतवर हो जाता है। ज़्यादा ठंडा पानी पीने से बंदा दिल की बीमारियों का शिकार हो जाता है। अगर बदहजमी का मसला हो गया तो 3 गिलास ठंडा पानी पियो, आराम मिल जाएगा। चेहरे की छाइयों और दानों से जिल्द को पाक करने के लिए पानी में पुदीना डालकर पी लो। ये सर दर्द की शिकायत में भी मुफीद है। दूध, चाय और कॉफ़ी वगैरह ज़्यादा गर्म ना पिए जाएं, बल्कि नीम गर्म पीना सेहत के लिए मौसर है। पानी के साथ इंजीर खाने से जिंदगी भर फालिज का मसला नहीं होगा। नाजरीन, अगर गरीब फाके से मर रहा हो तो अमीर यकीनन बदहजमी से मर रहा होगा। गुलाब के फूल की खुशबू सूंघने से मैदे की तेजाबियत ख़त्म हो जाती है। अंधे लोगों की याददाश्त आम लोगों से ज़्यादा तेज़ होती है। लस्सी पीने से सीने की जलन ठीक हो जाती है। कच्चा केला दूध में मिलाकर चेहरे पर लगाने से झुर्रियाँ कम होंगी और जिल्द निखरेगी। जिन लोगों को गुर्दों का मसला हो वो लोग
کیلا کبھی نہ استعمال کریں۔ منہ سے پانی گرتا ہو تو جامن استعمال کرو۔ سر میں ادرک کا رس ڈالنے سے جوؤں کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ کپڑوں کو دھوتے وقت واشنگ مشین میں لیموں کا رس ڈال دیں۔ کپڑے بد رنگ نہیں ہوں گے اور نرم و ملائم رہیں گے۔ سونے سے قبل گردن کی پچھلی جانب ٹھنڈا پانی لگانے سے نظر کی کمزوری ٹھیک ہوگی۔ ورزش کرنے کے فوری بعد غسل کرنے سے چہرے پر جھریاں پڑ جاتی ہیں۔ کسی بھی کام سے قبل سر میں بادام کا تیل لگانے سے طاقت بھر آئے گی۔ شوربے والے سالن میں روٹی کو بھگو کر کھانے سے قبض کا خاتمہ ہو جائے گا۔ جن عورتوں کے بدن پر موٹے موٹے بال ہیں وہ گرم چیزیں کم کھایا کریں۔ اناردانے کی چٹنی استعمال کرنے سے آپ کا وزن کم ہو جائے گا۔ اگر زیادہ کھا لینے کی صورت میں پیٹ خراب ہو تو ادرک کو چبا کر کھا لو۔ اگر آپ ہر وقت اپنے دماغ کو تیز اور ایکٹیو رکھنا چاہتے ہیں تو پیٹ بھر کر مت کھائیں۔ سبز لہسن کے پتے خارش والی جگہ پر رگڑ لو، خارش کم ہو جائے گی۔ جس انسان کو معدے کی تیزابیت کا مسئلہ ہو وہ اچار کھانے سے گریز کرے۔ کالی مرچ روزانہ استعمال کرنے سے بدن کے جراثیم ختم ہو جاتے ہیں۔ کمزور ہاضمے والے لوگوں کے لیے کیلا بہت نقصان دہ ہے۔ اگر وزن زیادہ بڑھ رہا ہے تو گرم دودھ میں ہلدی ملا کر پی جائیں۔ دل کے درد کا مسئلہ ہو تو مٹی کے برتن میں پانی پی لیا کریں۔ کھانے کے 2 گھنٹے بعد تک نہیں سونا چاہیے۔ پیٹ کی بیماریاں نہیں ہوں گی۔ کیلا کھانے سے ذہن تیز ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اپنا وزن بڑھانا چاہتے ہیں تو آلو ابال کر کھایا کریں۔ کھڑے ہو کر یا الٹے ہاتھ سے پانی پینے سے پیٹ میں مروڑ جیسے امراض پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ انار بدن کی کمزوریوں کا خاتمہ کر دیتا ہے۔ زیادہ نمک کے استعمال سے جسم کی ہڈیاں کمزور ہوتی ہیں۔ جو روزانہ کھیرا استعمال کرتا ہے اس کو سانس کی بیماری کبھی نہیں ہوتی۔ کھانا کھاتے وقت ٹی وی یا موبائل دیکھنے سے دماغ کمزور ہو جائے گا۔ ٹائٹ کپڑے پہن کر چہل قدمی کرنے سے آپ کا وزن تیزی سے کم ہوگا۔ تیزابیت کی شکایت ہو تو گڑ اور اجوائن مکس کر کے استعمال کر لیں۔ آلو بخارا کھانے سے قبض دور ہوتی ہے۔ آپ کا معدہ تب کمزور ہوگا جب آپ صبح کا ناشتہ وقت پر نہیں کریں گے۔ نہاتے وقت پانی میں نمک ملا دیا جائے تو بغلوں سے بدبو نہیں آئے گی۔ ابلے ہوئے چاول کھانے سے منہ کے چھالے ختم ہو جاتے ہیں۔ شیشے کو بہترین چمکانے کے لیے شیشے کو آلو کے چھلکے سے صاف کریں۔ ناریل کا پانی پیا کرو، یہ پیشاب کو صاف کرتا ہے۔ روزانہ وقت پر سونے سے ٹینشن دور ہوگی۔ چھینک آنا انسانی بدن کے لیے انتہائی اہمیت رکھتا ہے۔ سائنس کے مطابق جب ہم کو چھینک آتی ہے تو ناک کے اندر سے بیکٹیریا، وائرس وغیرہ باہر نکلتے ہیں اور ہمارا جسم وائرس سے پاک ہو جاتا ہے۔ جو انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کا بدن ہلکا پھلکا رہے اور موٹاپا بھی نہ آئے اور بدن پر زیادہ گوشت نہ بڑھے، اس کو چاہیے کہ اپنا رات کا کھانا کم کر دے۔ زیادہ ٹھنڈے پانی سے غسل کرنے سے جسم کمزور ہوتا ہے۔ بالوں کو ہر وقت کھلا چھوڑے رکھنے سے بالوں کی بڑھنے کی رفتار میں کمی آتی ہے۔
مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ شکریہ۔